आज हम सबक आओ मिलके दरख्त लगाएं की पढ़ाई करेंगे। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि क्या आपको दरख्त और पौधे अच्छे लगते हैं? बहुत अच्छे लगते हैं। मुझे भी दरख्त और पौधे बहुत अच्छे लगते हैं। अब आप मुझे ये बताइए कि क्या आप दरख्तों का कोई एक फायदा बता सकते हैं? सोचिए और बताइए। चलें मैं आपको बताती हूँ। दरख्तों से हमें बहुत से फल और सब्जियां मिलती हैं, जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं। माल्टे का दरख्त, सेब का दरख्त और अमरूद का दरख्त। तो ये सब फल हमें दरख्तों ही से मिलते हैं। चलिए सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। मैं पढ़ती हूँ, आप भी मेरे साथ साथ पढ़िए। आज स्कूल में खूब चहल पहल थी। चहल पहल यानी बहुत से उस्ताद और तालिबे इल्म जमा थे। ऐसा लग रहा था कि कोई खुशी का दिन है, रौनक और चहल पहल थी। सारा स्कूल सजा हुआ था। सजा हुआ था यानी स्कूल को डेकोरेट किया हुआ था। कियारियों में फूल खिले थे। कियारी कहते हैं घर या फिर स्कूल या किसी भी जगह में वो जो छोटा सा ज़मीन का हिस्सा जहाँ पर पौधे लगाए जाएं, उसे हम कियारी कहते हैं। जैसा कि आप इस तस्वीर में भी देख रहे हैं। जैसे मुस्कुरा के कह रहे हों, शजरकारी का दिन मुबारक हो। शजर कहते हैं दरख्त को और कारी कहते हैं दरख्त लगाने को। शजरकारी यानी दरख्त लगाना। तो इस पहले हिस्से में ये बताया गया है कि स्कूल में बहुत ज़्यादा रश था और पूरा स्कूल खूबसूरती से सजाया हुआ था। और कियारियों में यानी छोटी छोटी जगहों पर जो फूल लगे हुए थे, वो ऐसा लग रहा था कि मुस्कुरा रहे हों और कह रहे हों कि फूल लगाने, दरख्त लगाने का दिन मुबारक हो। असेंबली शुरू हुई। बच्चों ने पहले दुआ पढ़ी, फिर कौमी तराना। इसके बाद जमात पंजम यानी पांचवी जमात के 3 बच्चों को दावत दी गई यानी बुलाया गया। उन्होंने गीत गाया। गीत यानी नज़्म पढ़ी। आओ बच्चों आओ मिलके दरख्त लगाएं। बच्चों की सुरीली आवाज यानी मीठी आवाज, अच्छी आवाज। लगता था दरख्त झूम रहे हैं। झूम रहे हैं यानी ऐसा लग रहा था कि दरख्त नाच रहे हैं। परिंदे भी साथ मिलकर गा रहे हैं और परिंदों की जो चहचहाहट है यानी परिंदों की जो आवाज है, वो ऐसे लग रही थी कि जैसे वो गाना गा रहे हों। आओ बच्चों आओ मिलके दरख्त लगाएं। जैसा कि आप यहाँ इस तस्वीर में भी देख रहे हैं कि 2 बच्चे दरख्त लगा रहे हैं। आगे पढ़ते हैं। प्रिंसिपल साहिबा ने बच्चों को इस गीत पर शाबाश दी। शाबाश दी यानी उनकी तारीफ की। उन्हें कहा कि आपने तो बहुत अच्छा गीत गाया। इसके बाद प्रिंसिपल साहिबा ने तकरीर करते हुए यानी सब बच्चों से एक साथ बात करते हुए कहा, प्यारे बच्चों, दरख्त हमारी हवा को साफ रखते हैं, हमारे घरों, स्कूलों और सड़कों को खूबसूरत बनाते हैं। खूबसूरत यानी प्यारा बनाते हैं। हमें फल देते हैं।
پھل دیتے ہیں. پھل یعنی جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھ رہے ہیں پھلوں کے درخت ہیں. تو یہ سب پھل ہمیں درختوں سے ملتے ہیں. فرنیچر، کھیلوں کا سامان اور ہماری ضرورت کی کئی چیزیں درختوں سے حاصل ہوتی ہیں یعنی لی جاتی ہیں، بنائی جاتی ہیں. فرنیچر جیسا کہ آپ اس تصویر میں دیکھیے کہ فرنیچر کا سامان موجود ہے، جیسا کہ کرسی، بیڈ یا جسے ہم پلنگ بھی کہتے ہیں، صوفہ، الماری، یہ سب ہی چیزیں لکڑی سے بنائی جاتی ہیں اور ان کی لکڑی درختوں سے لی جاتی ہے. تو یہ جتنا فرنیچر ہم اپنے گھر میں، اسکول میں استعمال کرتے ہیں سب درختوں کی وجہ سے بنایا جاتا ہے، درختوں کی مدد سے بنایا جاتا ہے. تو اس تقریر میں پرنسپل صاحبہ نے بھی بچوں کو درختوں کے بہت سے فائدے بتائے کہ ہمیں ان سے کتنے فائدے حاصل ہوتے ہیں. اب یہاں پر آپ کے لیے ایک سوال ہے، ٹھہریں اور بتائیں 5ویں جماعت کے طلبہ نے کون سا گیت گایا؟ بتائیے. چلیں سبق میں سے دیکھتے ہیں. بچوں نے گیت گایا تھا، آؤ بچوں آؤ مل کے درخت لگائیں. آؤ بچوں آؤ مل کے درخت لگائیں. چلیے اب سبق کی آگے کی پڑھائی کرتے ہیں. بچوں، ہمارے ملک میں آج کل شجرکاری کا ہفتہ منایا جا رہا ہے. شجرکاری کا ہفتہ یعنی ہمارے پیارے ملک میں ہر سال ایک ہفتہ جس میں 7 دن ہوتے ہیں، اس 7 دنوں میں درخت لگائے جاتے ہیں اور اس کو بہت خوشی اور جوش سے منایا جاتا ہے. تو پرنسپل صاحبہ نے بچوں کو یہ بات بھی بتائی کہ آج کل شجرکاری کا ہفتہ چل رہا ہے. سب لوگ پودے لگا رہے ہیں. ہم بھی آج اسکول میں پودے لگائیں گے. یہ پودے بڑے ہوں گے، درخت بنیں گے. ہمارا اسکول بہت خوبصورت لگے گا. خوبصورت لگے گا یعنی پیارا لگے گا. اسمبلی ختم ہوئی، سب میدان میں جمع ہو گئے. میدان یعنی اسکول کی وہ جگہ، وہ کھلی جگہ جہاں پر آپ کھیلتے بھی ہیں اور جہاں آپ کی اسمبلی ہوتی ہے. تو سب بچے وہاں پر جمع ہو گئے. مالی نے مختلف جگہوں پر چھوٹے چھوٹے گڑھے کھود رکھے تھے. مالی کہتے ہیں پودے لگانے والے کو، جس کا کام ہوتا ہے پودے لگانا. تو اس نے پہلے سے ہی پودے لگانے کے لیے زمین میں چھوٹے چھوٹے گڑھے کر لیے تھے. سب نے مل کر ان گڑھوں میں پودے لگائے، جیسا کہ آپ اس تصویر میں بھی دیکھ رہے ہیں. ہوا چلی، ننھے منھے پودے لہلہانے لگے. ننھے منھے یعنی چھوٹے چھوٹے، لہلہانے لگے یعنی ہوا کی وجہ سے ہلنے لگے. جیسے ہاتھ ہلا کر کہہ رہے ہوں، درخت لگانے پر آپ کا شکریہ. اسکول پہلے سے زیادہ خوبصورت اور بھلا لگ رہا تھا. خوبصورت یعنی پیارا اور بھلا یعنی اچھا لگ رہا تھا پودے لگانے کی وجہ سے. تو یہاں آ کر ہماری سبق کی پڑھائی مکمل ہو گئی. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ فرنیچر کیسے بنایا جاتا ہے؟ کیا آپ اس سوال کا جواب دے سکتے ہیں؟ درختوں کی لکڑی سے، بالکل صحیح. فرنیچر درختوں کی لکڑی سے بنایا جاتا ہے.
آج ہم نے سبق آؤ مل کے درخت لگائیں کی پڑھائی کی۔ اب آپ نے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھنا ہے اور اسے پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔